بسم الله الرحمن الرحيم بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا بشر المنافقین. اب اللہ نے ان کا اصلی نام لے لیا. خوشخبری دے دیجئے اے رسول منافقوں کو, یعنی یہ منافق. کیا خوشخبری دے دیں؟ بِأَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. یہ خوشخبری ان کو دے دیں, ان کے لیے بڑا درد دینے والا عذاب. ایک دن ادھر ہوتے ہیں ایک دن ادھر ہوتے ہیں, اپنے آپ کو بہت انٹیلیجنٹ اور سمجھدار اور سمارٹ سمجھتے ہیں. ہم نے ساری طرف معاملات ہر جگہ جو ہمیں کرنا چاہیے وہ ہم نے کیا ہوا, ہمارا پلان ماسٹر پلان ہے. یہ جیت گئے, یہ پارٹی جیت گئی تب بھی ہمیں سیٹ ملے گی, یہ پارٹی جیت گئی تب بھی ہمیں سیٹ ملے گی. بڑا ماسٹر پلان ہے, جیسے آزاد امیدوار ہوتے ہیں, اس لیے کہ پھر جدھر دل کرے گا ادھر مثلا چلے جائیں. جو اچھے ہیں ان کی بات نہیں ہے, یہ جو میں الفاظ استعمال کروں, چونکہ بالعموم یہ دو نمبر کاموں میں چلتے ہیں, اس لیے میں یہ الفاظ استعمال کر رہا. بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما. ایک صلوات پڑھیے محمد وآل محمد. اے رسول منافقوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے. یہ جو خوشخبری ہوتی ہے نا, یہ قسم کی شدید دھمکی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. مثلا کوئی کہے نہیں پڑھ رہے نا, میری طرف سے خوشخبری ہے, پکے فیل ہو. تو یہ خوشخبری نہیں ہوتی, لیکن یہ کہنے کا ایک انداز ہوتا ہے اس کو اور زیادہ سخت بات کو بنانے کے لیے. اب دیکھیں کون ہے منافق, اب اللہ اور ان کو کھول رہے. یہ ہو رہا تھا مدینہ کے معاشرے میں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان کے کھولا ہے, ان کے رویوں کو. یہ کیا کر رہے ہیں یہ منافقین جن کو یہ دھمکی دی جا رہی ہے. الذين يتخذون الكافرين اولياء من دون المؤمنين, جو لوگ ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنے اولیاء بنا لیتے ہیں. یعنی جو قریبی رابطہ, اولیاء ولی کی جمع, ولی یہ جو ولایت ہوتی ہے اس کا بیسک میننگ ہوتا ہے دو چیزوں میں ایسا قرب کہ تیسری کوئی چیز اندر داخل نہ ہو سکے, ٹھیک ہے نا. اسی سے باقی معنی نکلے ہوئے. جو امام کی ولایت ہوتی ہے اپنے جو اس کے زیر دست ہوتے ہیں, وہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی تیسرا آ کے بیچ میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا, جو امام کہے گا اس کی اطاعت کی جائے گی, یہ ولایت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور دوستی کو بھی ولایت, کیسی دوستی؟ قریبی ترین, کہ جس میں کوئی تیسرا آ کر رکھنا نہیں ڈال سکتا, اسے کہتے ہیں ولایت, قرب کا معنی ہے اس کا. جو لوگ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا ولی بناتے ہیں, یعنی ادھر زیادہ دل جڑا ہوا ہے. آج بھی آپ دیکھ لیں عالمی حالات مسلمانوں کو, جو مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں یہ کافروں کو اپنے اولیاء بنا کے بیٹھے ہیں, ان کی پالیسیز پہ چلتے ہیں, ان کے جو وہ دنیا میں وہ کرنا چاہتے ہیں اس میں کوآپریٹ کیا جا رہا ہے, اپنی مثلا حکومتوں کو بچانے کے لیے. لیکن ہو رہا یہی ہے جو منافقوں کا اللہ نے, چاہے اس زمانے کے منافق ہوں, نشانیاں قرآن نے بتائی ہوئی تا قیامت. جو ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنے اولیاء, انہوں نے ترجمہ کیا حامی بناتے ہیں. اب اللہ کے الفاظ دیکھیں, یہ کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ, یہ منافق کیوں کر رہے تھے بھلا؟ ایبتغون عندہم العزۃ, کیا یہ لوگ ان سے کافروں سے عزت ملنے کی توقع رکھتے؟ یا عزت سے مراد قدرت ہے, عزت سختی کو کہتے ہیں, وہ سختی کہ جس کو پھر کوئی دوسری چیز آ کے توڑ نہ سکے, ٹھیک ہے نا. عزیز کا یہ معنی ہو, ایسا غالب جس پر کوئی غالب نہ آ سکے. ایبتغون عندہم العزہ, کیا یہ ان کے پاس سے عزت چاہتے ہیں, اس لیے ان کے ساتھ جڑے جا رہے ہیں. آج دیکھ لیں کیا ہے, کیوں امریکہ کے ساتھ مثلاً اپنے مسلمانوں کو مارنے کے لیے اتحاد ہو رہا ہے, مثلا فلسطین پر ظلم ہو رہے ہیں لیکن ان کے ساتھ اتحاد ہو رہا ہے, ایلائز ہیں. کیوں؟ طاقت چاہتے ہیں. کہ مثلا امریکہ اور یہ لوگ
ठीक है मार रहे हैं मुसलमानों को मारे, लेकिन हमारी हुकूमत को बैक सपोर्ट कर ताकि हमारी हुकूमत बच जाए, ताकि जिस सरजमीन पर हमारा हुक्म चलता है वो बाकी रहे। और ये इज्जत हमें कहां से मिलेगी? अमेरिका से मिलेगी। कुरान जिंदा है, तवज्जो फरमा रहे अयबतगूना इंदहुमुल इज्जा, मदीना में भी यही हो रहा था, काफरों से लिंक छुप छुप के किए हुए, ऊपर से ईमान कबूल कर लिया लेकिन अंदर से काफरों से लिंक हुए हुए, क्यों? अल्लाह कह रहे इसके पास, कुफार के पास से इज्जत चाहते हो तो जान लो फइन्नल इज्जता लिल्लाह जमीअन, यकीनन इज्जत सारी की सारी अल्लाह के पास है। इज्जतों का मालिक कौन है? कुदरतों का मालिक कौन है? अल्लाह है। मोमिन के लिए कुरान है और गैर मोमिन के लिए बाकी आलात सामने हो। तो ठीक है, अल्लाह गफूर रहीम है, फिलहाल तो बचाओ ना। मसलन वो नाम बार बार अमेरिका के ले रहा हूं, उसका खौफ ज्यादा है, अल्लाह का खौफ कम। क्या ये लोग इनसे इज्जत लेना चाहते हैं? तो यकीनन इज्जत तो सारी की सारी अल्लाह की। अल्लाहुल अलीउल अज़ीम।